अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रुकू नंबर 5 का आगाज होता है। तफसीर है सूरतुल हश्र आयत नंबर 11, पारा नंबर 28। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अलम तरा इलल लज़ीना नाफ़क़ू यक़ूलूना लिइख़वानिहिम अल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि लइन उख़रिजतुम लनख़रुजन्न मअकुम व नुतीअ फ़ीकुम अहदन अबदा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पर इस खास इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि क्या तूने मुनाफिकों को ना देखा कि अपने अपने अहले किताब काफिर भाइयों से कहते हैं कि अगर तुम जलावतन किए गए तो जरूर बिल जरूर हम भी तुम्हारे साथ निकल खड़े होंगे और तुम्हारे बारे में हम कभी भी किसी की बात ना मानेंगे। और अगर तुमसे जंग की जाएगी तो बाखुदा हम तुम्हारी मदद करेंगे। लेकिन अल्लाह ताला गवाही देता है कि ये कतन मुकम्मल तौर पर झूठे हैं। यानी कि ये मुनाफिकीन कौन थे? बनु नजीर का ये पैगाम बनु नजीर को ये पैगाम भेजा गया था और उन्होंने कहा था, बनु नजीर ने ये वादा लिया किया था कि वो मुसलमानों की जरूर मदद करेंगे, लेकिन उन्होंने ऐसा किया नहीं। अहले किताब ने मुसलमानों की हरगिज मदद ना की, कभी भी मदद नहीं की। और अल्लाह ताला ने यहाँ पर क्या फरमाया कि क्या तूने मुनाफिकों को ना देखा कि अपने अहले किताब काफिर भाइयों से कहते हैं कि अगर तुम जलावतन किए गए तो जरूर व जरूर हम भी तुम्हारी मदद के लिए साथ निकल खड़े होंगे। यानी कि वो उन्होंने मुसलमानों के साथ अहद मुसलमानों के साथ किया था कि हम तुम्हारी हर जगह पे खड़े होंगे, साथ मिलेंगे, लेकिन वो दर हकीकत काफिरों से मिले हुए थे। उनके दिल उनसे जुड़े हुए थे। क्यों? इसलिए इसलिए उनके साथ जुड़े हुए थे क्योंकि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दावत रखते थे। इसलिए उन्होंने अपने तमाम के तमाम दिलों को अपने काफरों से जोड़ लिया, उन काफरों से जो मक्का के थे। हालांकि वो पहले काफरों के मुखालिफ थे। वो चाहते थे कि कोई ऐसा नबी आए जो उनके जिसके साथ वो मिलकर इन काफिरों को, ये जो काफिर जो मौजूद है मक्का के अंदर, उन काफिरों को शिकस्त दें और अल्लाह के दीन का बोलबाला करें। लेकिन जब नबी आ गया तो ये इन यहूदियों का और यहाँ पर आबाद होने का मकसद ही यही था, क्योंकि उनको इल्म था इस बात का। हालांकि ये यहूदियों का इलाका नहीं था मदीना, वो लोग शाम और मिस्र और इन इलाकों में थे। वहां से वो लोग आबाद यहाँ पर आकर सिर्फ इसलिए हुए क्योंकि इनको इल्म था कि आखिरी नबी इस इलाके में आएगा। उनकी यहाँ पर आबाद होने की वजह ये थी, लेकिन अल्लाह ताला ने उनकी कौम में से नबी को नहीं भेजा। उनको ये अदावत थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो अल्लाह ताला ने उनको ये अल्लाह ताला ने इनकी इनके झूठेपन को वाज़ेह कर दिया। ये जो मुनाफिकीन थे इनके, और ये जो बनु नज़ीर कबीले थे, इनको अल्लाह ने खोल दिया। इनका झूठ वाज़ेह होकर सामने आ गया कि बनु नज़ीर जलावतन कर दिए गए, लेकिन ये उनकी मदद को पहुंचे ना ही उनकी हमायत में मदीना मुनव्वरा छोड़ने पर आमादा हुए। कौन? ये जो जो उनके साथ हम हामी उनके बने हुए थे, उनके उनके साथ उनकी कह रहे थे कि हम तुम्हारी मदद करेंगे। लेकिन जब बनु नजीर को जलावतन किया गया तो कोई भी उनके साथ खड़ा ना हुआ। कोई भी अहले किताब भी नहीं आया, कोई काफिर भी नहीं आया, बल्कि उनको अकेले ही छोड़ दिया। ये निकलते हैं तो निकलने दो, हम क्यों इस मामले में पड़े। अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं, ला इन उखरिजू ला यखरुजून माअहुम वला इन कुतिलू ला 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 यंसुरूनहुम ला वला इन नसरूहुम ला युवल्लुन अल अदबार सुम्मा ला युनसरून। अल्लाह ताला फरमाती है, अगर वो जलावतन किए गए तो ये उनके साथ ना जाएंगे, और अगर उनसे जंग की गई तो ये उनकी मदद भी ना करेंगे। क्या हुआ? यानी कि ये मुनाफिकीन की गुज़श्ता जो झूठे वादे हैं उनके बारे में मजीद उनकी तफसील बयान की गई है कि बनु नज़ीर जलावतन और बनु कुरैज़ा कत्ल कर किए गए, लेकिन मुनाफिकीन किसी की भी मदद को नहीं पहुंचे। मुनाफिकीन भी इनके साथ मिले हुए थे। यानी मुनाफिकीन ना तो जलावतन करते वक्त उनके साथ पहुंचे और ना ही कत्ल होने के वक्त उनके साथ पहुंचे। उनकी मदद उन्होंने की ही नहीं। और अगर बिलफर्ज मदद पर आ भी गए, यानी अगर बिलफर्ज के वो इसके बावजूद भी उनकी मदद के लिए आ भी गए, अगर उन्होंने इरादा कर भी लिया, तो फिर क्या करेंगे? तो पीठ फेर कर भाग खड़े होंगे। यानी एक तो वो बुज़दिल हैं, उनके दिलों में निफाक है, वो पीठ फेर कर भाग जाएंगे और उनको अल्लाह ताला उनकी उस वजह से शिकस्त भी अता करेगा। उनको अल्लाह ताला उनका बोलबाला कभी भी बुलंद नहीं करेगा। फिर मदद ये ना किए जाएंगी। यानी इससे मुराद क्या है कि इससे मुराद यहूद हैं। यानी जब उनके मददगार मुनाफिकीन ही शिकस्त खाकर भाग खड़े होंगे तो यहूद किस तरह से कामयाब होंगे।
کیونکہ منافقین کی تعداد زیادہ، اور وہ ان کی مدد کرنے میں کیونکہ وہ ان کو ہر چیز کی جاسوسی کر کے مسلمانوں کے بارے میں بتانا چاہتے تھے۔ بعض اس سے مراد منافقین یہ ہیں کہ وہ مدد نہیں کیے جائیں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل کرے گا اور ان کے نفاق کو سب کے سامنے واضح کر دے گا، کھول دے گا، اور ان کا نفاق ہرگز فائدہ مند نہ ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ مزید اگلی آیت میں فرماتے ہیں لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَحْبَةً فِي صُدُورِهِم مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ۔ مسلمانوں یقین مانو کہ تمہاری ہیبت ان کے دلوں میں بنسبت اللہ کی ہیبت کے بہت زیادہ ہے، یہ اس لیے کہ یہ بے سمجھ لوگ ہیں۔ یعنی یہود کے اور منافقین کے سب کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی ہیبت ان کے دلوں میں ڈال دی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مسلمانوں یقین مانو کہ تمہاری ہیبت ان کے دلوں میں بنسبت اللہ کی ہیبت کے بہت زیادہ ہے، یہ اس لیے کہ یہ لوگ بے سمجھ لوگ ہیں۔ انہیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے زیادہ خوف کھائیں، کیونکہ اگر یہ سمجھدار ہوتے تو ان کو اللہ تعالیٰ سے زیادہ ڈرنا چاہیے تھا، کیونکہ ساری طاقت تو اللہ کے ہاتھ میں، اختیار میں ہے۔ لیکن یہ جو ان کے دل میں ہیبت ہے نا، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں روب طاری کیا ہے۔ اگر ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا خوف اور ان کی اللہ کی ہیبت ہوتی تو یقیناً یہ لوگ مسلمان ہو جاتے۔ لیکن ان لوگوں کو نظر آتا ہے وہ تلوار کا زور، وہ طاقت، وہ بہادری جو مسلمانوں کو اللہ نے عطا کی۔ یعنی مسلمانوں کی ہیبت کئی میلوں تک، کئی دور دور علاقوں تک تھی۔ آج دنیا کے اندر مسلمانوں کی ہیبت ختم ہو گئی، مسلمانوں کا روب ختم ہو گیا، کیونکہ مسلمانوں نے اپنے آپ کو دنیا داری میں، دنیا کے پیسے میں، دنیا کے مال میں پھنسا لیا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے روب کو ختم کر دیا، ان کی زبان پر سچائی ختم ہو گئی۔ جو جتنا مفلس ہے، جو جتنا غریب ہے، وہ اتنا بے ایمان ہے، وہ اتنا عہد خلافی کرنے والا ہے، وہ اتنا امانت میں خیانت کرنے والا ہے۔ جو جتنا امیر ہے وہ اتنا ہی زیادہ پیسے کی ہوس میں ہے۔ شاید یہ جو مڈل طبقہ ہے نا، ان کے دلوں میں پھر خوف خدا موجود ہے، ان کو پھر بھی اللہ تعالیٰ کا خوف موجود ہے۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو بہت امیر کبیر ہوتے ہیں وہ بہت کم صدقات کرتے ہیں، وہ 1 روپے کا صدقہ کرنے کے لیے 1000 دفعہ سوچیں گے، کیونکہ اللہ نے ان کے دلوں میں محبت ڈال رکھی ہے اس مال کی۔ اور جو بہت غریب ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم خود ہی غریب ہیں، ہم اللہ کی راہ میں کیا دیں، وہ 1 روپیہ بھی اللہ کی راہ میں کبھی بھی نہیں دیتے۔ وہ یہ نہیں سمجھتے، نہیں جانتے کہ یہ صدقہ دینے سے ہی اللہ تعالیٰ اس میں کئی گنا زیادہ ان کو بھی عطا کرے گا۔ تو تھوڑا سا جو دین جن لوگوں کے دلوں میں خوف اللہ تعالیٰ کا موجود ہے، وہ شاید یہ صحیح صرف درمیانہ طبقہ ہی رہ گیا، جو مڈل طبقہ ہے۔ اللہ کی راہ میں خرچ بھی کرنا، خوف بھی کھانا، پریشان بھی ہونا کہ کہیں اے اللہ تو ہمیں آزمائش میں نہ ڈال دینا۔ اپنے سے نیچے والوں کو بھی دیکھ کر ڈرنا، اپنے سے اوپر والوں کو بھی دیکھ کر ڈرنا۔ اگر آج اللہ تعالیٰ نے آپ کو مڈل طبقے میں رکھا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی ہم پر عنایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان آزمائشوں سے مبتلا نہیں کیا کہ وہ جو مال دے کر آزماتا ہے، اور اس آزمائش میں بھی مبتلا نہیں کیا جو مال لے کر آزماتا ہے۔ الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمیشہ اپنی تعریفیں بیان کرنے والا، اپنا شکر ادا کرنے والا ہی بنائے۔ اللہ ہمیں کبھی کسی بڑی آزمائش میں مبتلا نہ کرے۔ پھر میرے رب نے مزید فرمایا لا يقاتلونكم جميعا الا في قرى محصنة او من وراء جدر۔ یہ سب مل کر بھی تم سے لڑ نہیں سکتے، ہاں یہ اور بات ہے کہ قلعہ بند مقامات میں ہو جائیں، قلعے کے اندر بند ہو جائیں، یا دیواروں کی آڑ میں ہوں۔ یعنی یہ منافقین و یہودی مل کر بھی کھلے میدان میں تم سے لڑنے کا حوصلہ نہیں رکھتے، البتہ اگر یہ قلعوں میں محصور ہو جائیں اور قلعوں سے باہر ہی نہ نکلیں، چھپ جائیں اندر جا کر، اپنے آپ کو چھپا لیں، ان کی لڑائی ہی تو ان میں آپس میں ہی بہت سخت ہے، یعنی آپس میں ہی ایک دوسرے کے سخت خلاف ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو یہودی ہیں یہ عیسائیوں سے بھی محبت نہیں کرتے، یہودی عیسائیوں سے بھی نفرت کرتے ہیں، لیکن ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے یہودیوں کے پاس کہ وہ عیسائیوں کے، کیونکہ عیسائی طاقت میں، دولت میں، پیسے میں ان سے زیادہ ہیں، تعداد میں بھی ان سے زیادہ ہیں،
صرف یہ ان کی مجبوری ہے جس کی وجہ سے وہ عیسائیوں کو مان رہے ہیں. ادروائز یہودی جیسے مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں ایسے عیسائیوں سے بھی نفرت کرتے ہیں. صرف وہاں پر عیسائیوں پر ان کا بس نہیں چلتا، ان کی دولت اور ان کی طاقت کی وجہ سے. تو مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ اپنا روب بٹھانے کے لیے وہ اپنے آپ کو سب سے پہلے طاقتور بنائیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی جب مسلمانوں کو جہاد کرنے کا حکم دیا تو اس وقت ان کے پاس ان کو طاقت اور ان کو حوصلہ اور ان کو پہلے اللہ نے سکھایا کہ کس طرح سے تم نے جنگ کے میدان میں اترنا ہے. نہتے ہو کر جنگ کے میدان میں نہیں جا سکتے. اپنا ساز و سامان لے کر نکلنا ہے. لیکن بدقسمتی سے ہم مسلمان سب کچھ چھوڑ کر صرف دنیا کی عیاشی میں پڑ گئے. نہ مال، نہ ہم علم کی طرف، نہ دین کی طرف، نہ دنیا کی طرف، نہ آخرت کی طرف. ہم صرف اور صرف عیش و عشرت میں پڑ گئے. مجھے لمبا ہے. ناشتہ